خیبر پختونخوا کے سرکاری کالجز میں طلباء کو پڑھانے والے مرد و خواتین اساتذہ کلاسز چھوڑ کر پشاور کے صوبائی اسمبلی چوک میں جمع ہو گئے اور لیکچر دینے کی بجائے نعرہ بازی کرنے لگے۔ سرکاری کالجز کی پروفیسر اور لیکچرر کالجوں میں بورڈ آف گورننس قائم کر کے مجوزہ نجکاری کے خلاف، جبکہ ٹیچنگ اسسٹنٹس اپنی ملازمت مستقل نہ ہونے پر سراپا احتجاج ہیں۔ بی او جی کے نام پر یا ایس سی ٹی کے نام پر ایک کالا قانون یہ لوگ لا رہے ہیں، جس کا مطلب تعلیم کو پرائیویٹائز کرنا ہے۔ کالج اساتذہ سے مذاکرات کر کے احتجاج ختم کرانے پی ٹی آئی کے ایم پی اے فضل الہی پہنچے، لیکن مظاہرین نے وزیر اعلیٰ کے علاوہ کسی سے مذاکرات نہ کرنے کا کہہ کر انہیں واپس کر دیا۔ صوبے بھر سے آئے سرکاری کالجز کے اساتذہ نے اسمبلی چوک پر ڈیرے ڈال رکھے ہیں۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ مطالبات کی منظوری تک احتجاج جاری رہے گا۔ کیمرامین اجمل خان کے ساتھ فخر الدین سید، 92 نیوز، پشاور۔